guys. Assalamu alaikum. So today we are going to the Kashmir valleys, that is Neelum Valley, one and only. So now we are on the coaster ki chhat par aur hamare saath saath. Oh, kya baat hai? Sharda, sorry. کیل کا اور ہمارے ساتھ ساتھ یہ جا رہا ہے ابھی دریائے نیلم اور دریائے نیلم کی سپیڈ اور اس کا پانی سبحان اللہ بہت ہی انجوائیفل سفر ہے یہ یہاں پہ بہت ہی اونچائی پر ہیں ہم اس وقت لیکن یہاں کا جو مزہ ہے یہاں کا جو چارم ہے یہ آپ امیجن نہیں کر سکتے صرف آپ دیکھ سکتے ہیں اس لیے میں کہتا ہوں کہ جو بھی ٹائم ہے آپ کے پاس جیسا بھی ہے اس کو نکالیں اور آپ یہاں پر آئیں ہوٹلز کی طرف جو سامنے ہوٹلز ہیں تو ہوٹلز کا سسٹم دیکھتے ہیں یہ پل ہے مین شاردا کا یہاں پہ یہ دریائے نیلم کے بالکل اوپر ہے بڑا پل ہے تو ہوٹلز میں جا کر دیکھتے ہیں وہاں کی کیا صورت حال ہے وہاں پہ کیسے کیسے ریٹس چل رہے ہیں اور کیسے رومز ہیں ان کے وہ دیکھتے ہیں ابھی میرے پیچھے یہ کچھ سین ہے یہاں پہ یہ جا رہا ہے پہاڑوں کے درمیان سے ہوتا ہوا دریائے نیلم اور یہ میرے پیچھے ساتھ ساتھ میں چل رہے ہیں سلمان بھائی کچھ اپنی سیلفیوں کا بندوبست کر رہے ہیں اور کچھ سنیپ ویڈیوز کا یہاں پہ دیکھیں وہ سامنے بھی جنگل سوری ہوٹلز ہیں باقی دیکھتے ہیں اور فائنلی سین کیا نکلتا ہے ہوٹلز میں پہنچیں گے تو ہی پتہ چلے گا کہ ہوٹلز میں ریٹس کیا ہیں اور کیسے ہیں بھائی ایک سائڈ پہ ہو جاؤ او ہو بڑا سکیری سین تھا السلام علیکم صبح صبح کا ٹائم ہے تقریباً 6:30 ہو رہے ہیں اور ابھی ہم موجود ہیں ایک ہوٹل کے روم میں اور یعنی کہ ہم شاردا میں موجود ہیں تو شاردا سے ابھی ہم نکلیں گے کیل اور ارنگ کیل کے لیے تو نیکسٹ پھر ہم جائیں گے تاوبات باہر کے ویوز آپ کو دکھاتا ہوں کہ باہر کیسا سسٹم جا رہا ہے بہت ٹھنڈ تھی یہاں پہ کیونکہ بارش بہت زیادہ ہوئی ہے رات دیکھیں میرے پیچھے کیا دیکھیں سبحان اللہ صبح صبح کا ویو ہے تو صبح شاردا کچھ اس طرح کا منظر پیش کر رہا ہے آج کیونکہ رات بہت تھکا کے بارش ہوئی ہے یہاں پہ اچھی خاصی ٹھنڈ ہو چکی ہے اور دریائے نیلم یہاں پہ پل جوگن کے ساتھ جا رہا ہے اور دریا کی سپیڈ بہت ہی تیز ہے یہ دیکھیں یہ نیچے دیکھ رہا ہوں آپ کو دکھاؤں یہی یہاں پہ نیچے پہاڑوں سے چشمہ آ رہا ہے اور وہ سامنے دریائے نیلم ہے وہ جا رہا ہے گاڑیوں سے بلی تک وہ سیدھا جا رہا ہے دریائے نیلم اور یہ چشمہ بھی اسی میں جا کر گرتا ہے تو ایسا سین ہے یہاں پہ مزید دکھاتے ہیں کہ ارنگ کیل اور کیل میں کیسا سسٹم ہے وہاں پہ گرمی ہے یا سردی ہے بلکہ سردی ہوگی کیونکہ وہ اس سے بھی اوپر ہے پھر دیکھتے ہیں جا کے انشاءاللہ وہاں پہ کیا سسٹم بنتا ہے وہاں پہ
کیسے سینیریوز ملتے ہیں ہم تو مزید اپڈیٹ کریں گے رستے سے جب نکلیں گے ہم تو پھر بتائیں گے کہ ہم بائی جیپ بھی آتے ہیں یا پھر پبلک ٹرانسپورٹ سے تو فائنلی ابھی ہم نکل رہے ہیں ہوٹل سے کیل کے لیے ارنگ کیل کے لیے کیل اور ارنگ کیل کے لیے تو دیکھتے ہیں ابھی کہ ہمیں آگے کیا سین ملتا ہے کیسا سینیریوز ملتا ہے یہاں پہ بوٹنگ ووٹنگ بھی ہوتی ہے اور اگر آپ کو بوٹنگ کا شوق ہے تو یہاں پر بوٹنگ بھی کر سکتے ہیں آپ لاجواب یار سبحان اللہ کیا سینیریوز ہیں اس سسٹم کے اندر اگر آپ بوٹنگ کرتے ہیں تو اس کا مزہ ہی کچھ اور ہے لاجواب سینیریوز ہیں یار ایک گھنٹہ انتظار کے بعد ہمیں مل چکی ہے کیل کے لیے کوسٹ تو ابھی ہم جا رہے ہیں کیل کیل کے راستے میں تقریباً ایک گھنٹے کا راستہ ہے تو ہمیں یوں کہہ لیں کہ یہ 100 روپیز میں یہ سفر پڑ رہا ہے تو ہم نے جو کل سفر کیا تھا مظفر آباد سے شاردا کا وہ 400 روپیز کا تھا اور جو آج کا سفر ہے وہ ہمیں پڑ رہا ہے اراؤنڈ 100 روپیز میں یعنی کہ دو بندوں کے 200 روپئے تو ہم دو بندے جا رہے ہیں ابھی کیل کے لیے تو کیل پہنچ کے پھر ہم ارنگ کیل جائیں گے تو پھر نیکسٹ دکھائیں گے کہ وہاں کا کیا سسٹم ہے اور میرے ساتھ ساتھ پھر جا رہا ہے دریائے نیلم تو یہ ہمارے ساتھ ساتھ ہی جائے گا ٹاؤبڑ تک جائے گا کیل کا بازار ہے اور ابھی ہم جا رہے ہیں ارنگ کیل تو بہت اسٹیپ چڑھائی ہے یہ اوہ بہت مشکل ٹریک ہے غلطی کر دی ہم نے یہاں پہ آگے جا کے پتہ چلے گا کہ آگے کیا سین نکلتے ہیں
ہم نے آ کر اتنا اوپر آ کر غلطی کی ہے یا واقعی یہ ایک اچھا فیصلہ تھا؟ چلو جی, سلمان بھائی کی بس ہو چکی ہے, وہ وہاں بیٹھ گئے, تو ہم ان کے پیچھے دھیرے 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 ٹونی ککڑ کی طرح جا رہے ہیں. تو اللہ کرے پہنچ جائیں. بہت بہت ڈیفیکلٹ رہے گا بھائی, آوازیں میں تو چھوڑ نہیں سکتے. پہنچ گئے ہیں ماشاء اللہ, تین چار لوگوں نے بتایا ہے اور ہم ابھی چلتے ہی جا رہے ہیں. لے جی, ایک بھائی صاحب نے اور بتایا کہ 5 منٹ رہ گئے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں ان کا کیسا رہا ہے جانے کا. السلام علیکم, بس آپ لوگ اپنے نزدیک انشاءاللہ پوچھنے والے ہو. ارے واہ ماشاء اللہ, آپ کوئی چینل ہے؟ جی چینل. کیا, کس نام سے؟ TW فارسا. TW فارسا, FARSA. سبسکرائب کرتے ہیں انشاءاللہ. تھینک یو. ارے بہت حالت خراب ہے. اوے پہنچ گئے ریئلی. ارے بھائی یہ کہاں سے جا رہا ہے راستہ؟ صحیح جا رہے ہیں بھائی, آرام سے یار, آرام سے, ایزی ایزی. اوے تھکا کے میں بھی بیٹھ گیا ہوں. اوے ہوئے, اتنی سردی میں بھی پسینہ پاؤں تک جا رہا ہے. تو یہ بھائی لوگ ہیں ماشاء اللہ, ہماری طرح چلتے جا رہے ہیں. پتہ نہیں ہے اور کتنا اوپر ہے. یہ ہیں نتیجے فاسٹ فوڈ اور برگر کھانے کے. کافی سرگرمی بھی ہے لیکن پہاڑیاں ہیں چاروں طرف. اب یہ نہیں پتا کہ یہاں پہ رات کا موسم کیسا ہوتا ہوگا ان دنوں میں, کیونکہ اگست کا مہینہ چل رہا ہے. کوئی آئیڈیا نہیں کہ ہماری نائٹ کیسی گزرنے والی ہے یہاں پر. اور ابھی ہم یہ موسم دیکھ کر, سلمان بھائی تو چاہ رہے ہیں کہ بھائی ہم یہاں نہ رکیں کیونکہ گرمی لگ رہی ہے, تو ہمیں جانا چاہیے آج تاوبٹ کے لیے. یہ میرا بیگ مجھے بہت تنگ کر رہا ہے. سینیریوز کے ساتھ ساتھ موسم بھی چینج ہو رہا ہے.
تو امید ہے بارش بھی ہوگی یہاں پر کیونکہ اگست کا مہینہ چل رہا ہے تو یعنی کہ ساون بھادو بھی ہے تو ان دنوں میں کافی بارش تو ہوتی ہی ہے تو امید ہے کہ یہاں پر رات کو ٹھنڈ ہو جائے گی تو ہم بھی یہی پلان کر رہے ہیں کہ آج نائٹ یہیں پر اسپینڈ کی جائے یہیں پر گزارا جائے آج کا دن سوری آج کی رات تو نیکسٹ کل کے دن ہم ان شاء اللہ ٹاوبٹ کے لیے نکلیں گے تو جو بھی سین بنا پھر ان شاء اللہ پہنچ کے آپ کو دکھائیں گے بتائیں گے بھی سامنے جا رہا ہے دریا نیلم نیچے اور شور اس کا یہاں تک سنائی دے رہا ہے کیونکہ رفتار اس کی بہت زیادہ تیز ہے اور بالکل اوپر یہ گلگت کی پہاڑیاں ہیں وہ سامنے والی برف سے ڈھکی پڑی ہیں بہت ہی خطرناک روڈ ہے یہ موسٹ ایڈوینچرس اینڈ ڈینجرس روڈ چیئر لفٹ لگنی چاہیے مظفر آباد تک کی پوری پوری اتنی لمبی ابے آرام سے بہت ہی خطرناک ہے یار یہ جا رہا ہے روڈ یہ اوپر جائے گا